لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك. حج دین اسلام کے بنیادی فرائض اور اراکین میں سے ایک اہم رکن جس پر دین اسلام کی عمارت قائم ہے. ان الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك. ہر صاحب حیثیت مسلمان مرد و عورت پر حج فرض ہے. ہر سال اس فرض کی ادائیگی کے لیے لاکھوں بندگان الہی جوق در جوق بیت اللہ شریف پہنچتے ہیں اور حج کے ارکان کو حت الامکان خوش اسلوبی سے ادا کرنے کی کوشش کرتے ہیں. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، ان الحمد دوران حج اسلامی یکجہتی اور اجتماعیت کا عظیم الشان مظاہرہ ہوتا ہے. تمام مسلمان ایک ہی رنگ کا لباس پہن کر ایک ہی طریقے سے عبادت کرتے ہیں جس کی مثال دنیا کے کسی دوسرے مذہب اور قوم میں نہیں ملتی. حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص حج کرے اور بہودہ و فسق کے کاموں سے دور رہے تو وہ گناہوں سے پاک صاف ایسے واپس لوٹتا ہے جیسے اس کی ماں نے اسے آج پیدا کیا ہو. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك. دعا ہے کہ جو لوگ حج کی ادائیگی کے لیے گئے ہیں اللہ رب العزت ان کی عبادت قبول فرمائے اور جو حج کی استطاعت نہیں رکھتے انہیں بھی حج کی سعادت نصیب فرمائے. آمین یا رب العالمین.